बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, सबसे पहले आज हम बात करेंगे इमरान खान साहब का मौक़िफ़। और इमरान खान साहब ने जिस तरह जितने अच्छे से इस्लामी फ़ोबिया के ऊपर बात की, इस बात को तस्लीम करना पड़ेगा हम सब लोगों को कि इस आज से पहले पाकिस्तान के किसी सियासतदान ने और ख़ास तौर पे नवाज़ शरीफ साहब और ज़रदारी साहब ने कभी इसके ऊपर बात नहीं की कि किस तरह मुसलमानों के खिलाफ आज आज तक जो पिछले 20-25 सालों में एक ज़हर उगला गया है मगरबी मीडिया की तरफ से, और किस तरह मुसलमानों को और हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम को किस तरह जो है रुस्वा किया गया है मगरबी मीडिया की तरफ से, और किस तरह का जो है वॉर जो है हम पाकि मुसलमानों के खिलाफ की गई। इमरान खान साहब ने जब आए उसके बाद उन्होंने यूनाइटेड नेशन में जाके खिताब किया और इस्लामी फोबिया के ऊपर जो उन्होंने तकरीर की वो आप सब लोगों ने सुनी और पूरी दुनिया के बड़े-बड़े लीडर्स ने उसको सराहा। उसके बाद जो है फिर इस्लामी फ़ोबिया के ऊपर आए-बगाए इमरान खान साहब जो हैं बात करते रहते हैं, और इमरान खान साहब ने बहुत अच्छा मुकदमा जो है वो पूरी दुनिया के सामने रखा और लड़ा भी इस्लामी फ़ोबिया के ऊपर। उसके बाद फिर थोड़े दिन पहले जो है व्लादिमीर पुतिन जो है, जो कि रशियन प्रेसिडेंट है, उन्होंने बड़े खुलकर जो है इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की तायीद की और उन्होंने कहा कि दिस इज़ नॉट अ फ्रीडम ऑफ स्पीच। इस्लाम मुसलमानों के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बात करना या उनके खिलाफ खाके बनाना, ये कोई फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। उसके बाद फिर आज जस्टिन ट्रूडो जो कि कनाडा कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म हैं, उन्होंने भी इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की तायीद की और उन्होंने क्या कहा है, वो आपको बताते हैं। और इसके साथ-साथ दूसरी जो स्टोरी के ऊपर हम बात करेंगे, बहुत अहम है। मगरिबी मीडिया और मगरिब को और ख़ास तौर पे व्हाइट हाउस को, प्रेज़िडेंट बाइडेन को और उसके साथ-साथ बर्तानिया को, बोरिस जॉनसन को किस तरह पूरी दुनिया के सामने और मगरिबी मीडिया जो है यूक्रेनी सदर ने उनको किस तरह उनके कपड़े उतार दिए पूरी दुनिया के सामने। और यूक्रेन और रशिया का जो एक वॉर हेड चल रहा था और एक कह रहे थे कि जी रशिया जो है कल हमला करने वाला है, रशिया कल घुस जाएगा यूक्रेन में, और इस तरह जंग मुसल्लत कर रहा था मगरिब। और उसके साथ-साथ अमेरिका और उसके अलायंस जितने भी हैं, नेटो पार्टनर्स जो हैं, वो कह रहे थे कि जी हम यूक्रेन के साथ खड़े हुए हैं। और बहुत सारी खबरें जो इस तरह का एक माहौल गर्म किया हुआ था कि रशिया जो है बाकायदा व्हाइट हाउस ने तो ये तक कह दिया था, पेंटागन ने, कि जी कल जो है जुम्मे वाले दिन, जुमेरात और जुम्मे वाले दिन रशिया जो है यूक्रेन में घुस जाएगा और जो कि रशिया जो है वो उसके ऊपर जंग मुसल्लत कर देगा और हमला कर देगा। लेकिन यूक्रेन के सदर ने जो है जुम्मे वाले दिन ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मगरिब को बिल्कुल कपड़े उतार के रख दिए पूरी दुनिया के सामने, और किस तरह ज़लील किया है बाइडेन को भी खास तौर पर। आज आपको सारी डिटेल्स बताएँगे और आपको बताएँगे कि ये क्यों करना पड़ा, उन्हें क्यों मजबूरी में ये कहना पड़ा, ये आपको सारी तफ़सीलात बताएँगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही बरकरार है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जस्टिन ट्रूडो ने किस तरह का आज पैगाम जो है अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर ट्वीट किया, और उसके बाद इमरान खान साहब ने जो है उनको उसके खराज तहसीन पेश किया। इस्लामी फोबिया इज अनएक्सेप्टेबल, फुल स्टॉप। वी नीड टू पुट एन एंड टू दिस हेट एंड मेक आवर कम्युनिटीज सेफर फॉर मुस्लिम कैनेडियंस। उन्होंने कहा कि इस्लामी फोबिया ये बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है, इसको स्टॉप कर देना चाहिए, बहुत हो गया। ये एक हेट, ये एक नफरत फैलाने का तरीका है और कुछ भी नहीं है। हमें अपनी कम्युनिटीज को और खास तौर पे कैनेडियन मुसलमानों की जो हमारी कम्युनिटी है उसको सेव करना चाहिए इसे। तो हेल्प विद दैट वी इंटेंड टू अपॉइंट अ स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव ऑन कम्बैटिंग इस्लामोफोबिया। हम ये इस्लामी फोबिया जो हमारे कनाडा में फैल रहा है, इससे लड़ने के लिए हमने एक रिप्रेजेंटेटिव तैनात कर दिया है, और हम इसको बिल्कुल जो है वो पसंद नहीं करते हो, ये इसको बिल्कुल खत्म हो जाना चाहिए, अब ये इसको रुक जाना चाहिए। तो उन्होंने बड़ा एक अच्छा जो है बयान दिया इस्लामी फोबिया के ऊपर। तो इमरान खान साहब ने कहा, मैं वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से इस्लामी फोबिया की शरई मजम्मत पर दौरे हाजिर की इस्लानत के इंसदाद के लिए नुमाइंदा खसूसी के तकर्रुर के फैसले का खैर मकदम करता हूँ। तो ये एक बड़ा अच्छा जो है जस्टिन ट्रूडो की तरफ से, और पूरी दुनिया भी इस चीज़ को मानेगी और आहिस्ता-आहिस्ता मानेगी कि इस्लामी फ़ोबिया सिर्फ़ एक नफ़रत फैलाने का तरीका था और मुसलमानों के खिलाफ़ एक जंग थी जो कि मग़रिब ने ख़ास तौर पर अमेरिका और बरतानिया ने शुरू की थी, और इसके पीछे यही 2 ममालिक हैं। और उसके साथ-साथ फिर ये फ्रांस भी मिल जाता है और ये यूरोपीय यूनियन वाले भी मिल जाते हैं। ये सारे जो नेटो के एलाइज़ हैं। अब हम आपको आज की दूसरी स्टोरी बताएँगे और बताएँगे कि किस तरह मग़रिब और अमेरिका ने आज तक जो जंगें की हैं, उनके पीछे उनकी क्या प्लानिंग थी और अमेरिका करना क्या चाहता था। अब हम बात कर लेते हैं कि मग़रिब और अमेरिका की चालाकियाँ आप देखें कि रूस को और चाइना और ईरान और पाकिस्तान की, तुर्की की भी जो कुर्बतें बढ़ रही हैं और जिस तरह एक आप कह रहे हैं एलाइज़ बनते जा रहे हैं ये मुल्क आने वाले वक़्त में, अमेरिका और बरतानिया को और ख़ास तौर पे यूरोपीय यूनियन को ये बिल्कुल नहीं हज़म हो रहा, और अमेरिका और बरतानिया को ख़ास तौर पे मिर्चें लगी हुई हैं।
اسی لیے امریکہ جو ہے وہ چاہ رہا ہے کہ روس کسی نہ کسی ایسی جنگ میں چلے جائے کہ روس تو جو خاص طور پہ چائنا اور پاکستان اور ایران کی جو ہے مدد کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے، ہر وقت جو ہے تیار رہتا ہے کہ چائنا کے اوپر اگر امریکہ حملہ کرتا ہے یا چائنا کو کسی بھی طرح سر جنگ کا حصہ بناتا ہے امریکہ، یا اس کے خلاف کوئی بھی ایکشن لیتا ہے، تو روس اور چائنا ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور اب ایران بھی جو ہے روس کی طرف بڑھ رہا ہے اور اس کی قربتیں بڑھ رہی ہیں، تو امریکہ اور برطانیہ کو یہ چیز بالکل ناپسند ہے۔ اسی وجہ سے ان کی یہ ساری پلاننگ ہے جو آج یوکرینی صدر نے پوری دنیا کے سامنے امریکہ کے میڈیا، برطانوی میڈیا اور یورپی میڈیا کے جو ہے کپڑے اتار کے رکھ دیے ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے کیسے۔ پہلے یہ خبر ہے، یہ اس کو دیکھ لیں ہم، کہ رشیا انویژنس آف یوکرین وڈ بی ہاریفائنگ۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ رشیا جو تباہ کن جنگ جو ہے وہ یوکرین کے اوپر مسلط کرنے جا رہا ہے، یہ مغرب کا میڈیا۔ اس کے بعد رائٹرز کی خبر ہے جو کہ یورپ کا نیوز ایجنسی ہے، یہ کہہ رہے ہیں رشیا بلڈ اپ ایٹ یوکرین بارڈر انکلوڈز بلڈ فار واؤنڈیڈ یو ایس آفیشل سیز کہ یو ایس آفیشلز کہہ رہے ہیں کہ جی رشیا بلڈ اپ کر رہا ہے یوکرین کے اوپر بلڈ وار جو ہے، خونی جنگ کے لیے تیار کھڑا ہوا ہے۔ اب برطانوی بورس جانسن صاحب کیا کہہ رہے ہیں اور وہ کس طرح جو ہے اپنے نیٹو الائنس کے لیے جو ہے تیار کھڑے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یو کے کوڈ سینڈ جیٹس وارشپس ٹو پروٹیکٹ نیٹو الائنس، یہ سپوٹنگ نیوز کی خبر ہے۔ بورس جانسن نے کہا ہے کہ جی ہم جو ہے اپنے نیٹو الائنس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اور یوکرین کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کہ رشیا جو ہے جو جنگ مسلط کرنے جا رہا ہے بقول بورس جانسن کے اور امریکہ کے، کہ جمعرات اور جمعے کے دوران جو ہے رشیا نے حملہ کر دینا ہے، تو ہم جو ہے اپنے وارشپس جو ہے نیٹو الائنس کے لیے بھیج رہے ہیں، بورس جانسن صاحب یہ کہہ رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر جو ہے صحیح قسم کا تڑکا جو ہے پھر یوکرینی صدر نے آگے ڈالا اور انہوں نے کہا مہربانی کریں سب لوگ، اور خاص طور پہ یہ جو مغرب ہے، امریکہ اور برطانیہ اور ان کے یورپی اتحادی جو ہیں، یہ ہمارے اوپر مہربانی کریں۔ اب وہ کیا کہہ رہے ہیں، سپوٹنگ نیوز کی خبر ہے، یہ رشیا کی نیوز ایجنسی ہے جنہوں نے اس کا چٹا کٹا کھولا ہے، اور اس کے بعد یوکرینی صدر نے پریس کانفرنس بھی کی، وہ بھی آپ کو اس کی تفصیلات بتائیں گے، یہ اسی سے ریلیٹڈ ہے خبر۔ یہ کہہ رہے ہیں یوکرینی پریزیڈنٹ زیلنسکی فیئرز یو ایس ڈیلیبریٹلی اوور پلینگ ایسکیلیشن ریٹرک، کہ برطانیہ اور امریکہ جو ہے، خاص طور پہ امریکہ جو ہے یہ ڈیلیبریٹلی پلینگ کر رہے ہیں، ایک ایسا کھیل کر رہے ہیں جو کہ مغرب میں خوف و ہراس جو پھیلا رہا ہے، مغرب اور امریکہ جو خوف و ہراس پھیلا رہا ہے، اس کو مت پھیلائے، اور یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے اس کو مت کھیلیں، اس سے ہماری جو معیشت پہلی تباہ حال ہے وہ اور تباہی کی طرف بڑھ رہی ہے، یوکرینی صدر نے کہا۔ اور اب آپ کو ہم اس کی خبر کی ڈیٹیل بتاتے ہیں کہ انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے مغربی انٹرنیشنل جو میڈیا اس کے ساتھ کس طرح کی باتیں کی ہیں، اور کس طرح بائیڈن کو اور بورس جانسن کو اور برطانیہ کو کس طرح لتاڑا ہے، اور ان کے مغربی میڈیا اور ان کے گودی میڈیا کو کس طرح ان کے کپڑے اتارے ہیں، وہ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مغرب خوف و ہراس نہ پھیلائے۔ یوکرینی صدر نے کہا کہ مغرب اور میڈیا میں روس کے ساتھ تنازع کو جس طرح اچھالا جا رہا ہے، اس کی یوکرین کو بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ انہوں نے کہا کہ صدر بائیڈن سخت بیان بازی کر کے غلطی کر رہے ہیں۔ جمعے کے روز بین الاقوامی میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے مغرب سے اپیل کی ہے کہ وہ روس کے ساتھ کشیدگی کے معاملے پر خوف و ہراس پیدا نہ کریں، کیونکہ اس نے یوکرین کی پہلے سے ہی کمزور معیشت میں سرمایہ کاری کو مزید نقصان پہنچایا ہے۔ یوکرینی صدر کا کہنا تھا کہ ہم اس خوف و ہراس کی ضرورت نہیں ہے، یوکرین کو اس کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے۔ اس وقت یوکرین کی سرحدوں پر، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے یہ والی جو سننے والی، اس میں کہہ رہے ہیں کہ اس وقت یوکرین کی سرحدوں پر 1,00,000 فوج تعینات ہے، روسی فوج تعینات ہے، لیکن زیلنسکی کا کہنا تھا کہ انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے، کیونکہ گزشتہ موسم بہار میں بھی روسی فوج اسی طرح تعینات تھی سرحدوں کے اوپر۔ اور جو انہوں نے بڑی امپورٹنٹ بات کی جس میں انہوں نے سیدھا لتاڑا ہے بائیڈن صاحب کو، وائٹ ہاؤس کو، وہ آپ سن لیں وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ یوکرینی صدر نے کیفے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ بعض انتہائی قابل احترام سربراہان مملکت بھی ایسے اشارے دے رہے ہیں جیسے کل ہی جنگ شروع ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ وائٹ ہاؤس بڑے پیمانے پر جنگ کے خطرے کو بڑھا چڑھا کر پیش کر رہا ہے، حالانکہ اس کی آن گراؤنڈ سچویشن میں کوئی ریئلٹی نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مغربی میڈیا جو کہ بائیڈن کا اور برطانیہ کا اور یورپی جو میڈیا ہے، اور مغربی میڈیا یہ تاثر دے رہا ہے کہ سڑکوں پر ٹینک ہیں، ہم جنگ میں ہیں، ہماری فوجیں سڑکوں پر اتر رہی ہیں، حالانکہ حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ صرف ایک جو ہے وار ہے ہمارے خلاف، جو خاص طور پہ بائیڈن صاحب اور یہ جو اتنا اس کو میڈیا میں اتنا اچھالا جا رہا ہے، اس کی حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ پچھلے سال بھی روسی فوج مشقیں کر رہی تھی اور اسی طرح وہ بارڈر کے اوپر تعینات تھی، ایسا کوئی بھی ایشو نہیں ہے۔ اور یہ جو سارا ٹوپی ڈرامہ ہے بائیڈن اور برطانیہ، اس کو بند کرے، اور یہ جو ہمیں نیٹو کی دے رہے ہیں نا، رکنیت دینے جا رہے ہیں، اس کو بھی اپنے پاس رکھیں۔ اصل یوکرین اور روس سمجھتے ہیں کہ برطانیہ اور امریکہ اور اس کے جو اتحادی ہیں
وہ چاہتے کیا ہیں، وہ یہی چاہتے ہیں کہ روس جیسے بڑھتی ہوئی ایک طاقت بنتا جا رہا ہے اور چائنا کے الائز کے بعد جیسے روس اور چائنا ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، کوئی بھی اگر ان کے خلاف کوئی ملک بات کرنے چاہتا ہے، اور خاص طور پہ مغربی ممالک جن میں برطانیہ، امریکہ اور یورپی یونین ہے، کوئی بھی ان دونوں کے خلاف بات کرنے چاہتے ہیں تو یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو یہ جو جوائنٹ بنتا جا رہا ہے اصل میں یہ ناپسند ہے، اور اسی وجہ سے یہ جنگ جو ہے مسلط کی جا رہی تھی امریکہ اور مغرب کی طرف سے روس اور یوکرین کے اوپر، تو وہ اس چیز کو سمجھ چکے ہیں اور انہوں نے بالکل کپڑے اتار کے رکھ دیے ہیں پوری دنیا کے سامنے، امریکہ کے اور اس کے مغربی میڈیا کے۔ اور مغربی میڈیا کی داستانیں تو ہم نے آپ کو پہلے بھی کافی دفعہ سنائی ہیں کہ افغانستان میں جو کچھ ہوتا رہا اور جس طرح مغربی میڈیا وہاں جا کے بتاتا رہا کہ، اور اس کے بعد پھر جب طالبان کی حکومت آئی اور مغربی میڈیا نے شور ڈالا کہ جی وہاں عورتوں کی عزت پامال کی جا رہی ہیں اور جو انسانی حقوق کی جو پامالیاں ہیں وہ عروج کے اوپر پہنچ گئی ہیں اور خون کی ندیاں بہائی جا رہی ہیں، طالبان کسی کو نہیں بخشے، حالانکہ آن گراؤنڈ سچویشن کچھ بھی نہیں تھی اور سارا ایک ڈرامے بازی ہے جو کہ مغربی میڈیا کرتا ہے۔ تو یہ آج کی کچھ اپڈیٹس ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔